ओके जी, वेलकम बैक वंस अगेन, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। आप देख रहे हैं जागो दुनिया, सुंदर जमील फारूक हसन के साथ, एंड वी हैव द वेरी लवली मावी मेमन विद अस। और आप भी कोई सवाल करना चाहें, यू आर मोर देन वेलकम, कॉल कर सकते हैं। बिल्कुल। अच्छा मावी, ब्रेक से पहले मैंने सवाल किया था एंड देन वील रैप अप दिस इशू। द क्वेश्चन वाज कि जी मुशर्रफ साहब ने ऑब्वियसली आपको बहुत सपोर्ट भी किया अपने ज़माने में, अब अगर उन्हें ज़रूरत है तो व्हाई डोंट यू सपोर्ट हिम ओपनली? क्या इम्पीडेंट्स हैं उसमें? No, Is it the I think Chaudhry's it's not a or is it to question save your of seat? support. No, it's not a question of support. It's a question of जो उनकी अच्छी पॉलिसीज हैं उनके बारे में हम अभी भी बात करते हैं। Okay. और टू दैट एक्सटेंट वो जो पॉलिसीज जो अच्छी हैं उनको उनके बारे में बात भी होती है, और वो इस पाकिस्तान की नई सियासत का हिस्सा भी हैं। ठीक है। पाकिस्तान की नई सियासत क्या है? पाकिस्तान की नई सियासत ये है कि जो माजी की जो सियासत है, जिसने रिजल्ट्स आपको वो दिए हैं जो आपके सामने आ जाएं, जिस तरह की सिचुएशन पूरे मुल्क में इस वक्त बनी हुई है, उसका कोई रेजोल्यूशन भी होना चाहिए। और उसका रेजोल्यूशन मेरे ख्याल में बहुत सिंपल है। उसका रेजोल्यूशन ये है कि आप पॉलिटिकिंग छोड़ें और आप इशू बेस्ड सियासत करें, और किसी भी इशू पे आप कंसेंसस क्रिएट करने की कोशिश करें, और आप जो है उस इशू के जो ऐसे एलिमेंट्स हैं जिसमें फसाद पैदा होते हैं उनको कोशिश करके दूर करें। तो कंसेंसस जैसे एनएफसी में पैदा हुआ, कंसेंसस जैसे 18वीं तरमीम में पैदा हुआ, कंसेंसस जैसे गिलगित बल्तिस्तान में पैदा हुआ। गिलगित बल्तिस्तान में कंसेंसस नहीं पैदा हुआ क्योंकि उनका जो पैकेज आया वो कोई नई चीज़ नहीं थी, वो डिटो कॉपी पुराने जो हम पैकेज दे चुके थे। और मैंने बहुत टाइम लगाया क्योंकि लोग भूल जाते हैं बहुत जल्दी पुरानी चीज़ें, शॉर्ट टर्म मेमोरी। वो वही पैकेज था जो पहले हम दे चुके थे। उसका उन्होंने कहा कि हमने सूबाई सेटअप दिया है। वो कोई सूबाई सेटअप इसलिए नहीं था क्योंकि उसकी कोई रिप्रेजेंटेशन ही नहीं है आपकी असेंबली में और सेनेट में, तो इसलिए मिस रिप्रेजेंटेशन नहीं होनी चाहिए फैक्ट्स की। तो मैंने बहुत टाइम लगाया एक्सप्लेन करने के लिए, और अभी तक वो जो उनको जो सेटअप दिया उसको भी रोल आउट नहीं किया है। नवंबर में इलेक्शंस हुए हैं और आज तक कैबिनेट पता नहीं बनी भी है, कल फाइनल। तब आप देखें अप्रैल में जाके वो कैबिनेट बनी है जो नवंबर में इलेक्शंस हुए, तो काफ़ी ठीक ठाक 4-5 मंथ्स से ज़्यादा आपके पास एक गवर्नमेंट स्लैश कैबिनेट ही नहीं थी। अच्छा मारवी, मैं आपसे एक ये सवाल करना चाहूँगी। हमने सुबह भी हमारा करंट अफेयर्स का न्यूज़ का सेगमेंट होता है, हम पिछले दिनों इसी हवाले से बात कर रहे थे, खैबर पख्तूनख्वा नाम के हवाले से बहुत मुजाहरे भी हुए हैं एबटाबाद के अंदर, बहुत सारे डेथ्स हुई हैं, बहुत जख्मी हुए हैं, एग्जैक्टली इंजर्ड हुए हैं। मुझे ये बताइए कि कंसेंसस की बात करें, हम कब तमाम लीडरान जो हैं, लीडर्स मिलकर, मैं आम आवाम की आवाज़ के हवाले से बात करूँ, आई एम नॉट अ पॉलिटिशियन, मैं एनालिस्ट बिल्कुल भी नहीं हूँ, मे बी शायद मेरा सवाल आपको इतना प्रॉपरली मेड अप ना लगे, लेकिन मैं करूँगी अपने दिल की बात आपसे, बिकॉज यू आर इन पॉलिटिक्स एज वेल। मुझे ये बताएं कि ये मसला कब हल होगा, क्योंकि आम आवाम को तो लोड शेडिंग का मसला है, बिजली की कीमतों में इजाफा हुआ जा रहा है, मतलब लोड शेडिंग हो रही है, बिजली की कीमतें बढ़ती जा रही है, नाम के पीछे लोगों की कर रहे हैं, मतलब छोटे छोटे। पहली बात ये कि हमने ये रिस्पेक्ट, ये बहुत गलत स्टेटमेंट कल आई है टीवी पे, अगर 4-5 लोग मर गए तो क्या है, तो ऐसी स्टेटमेंट तो आई वाज शॉक्ड मैंने हर्ड दैट। कैसे इतना बड़ा लीडर इतनी, बस अब छोड़ें, आई डोंट वांट टू गेट इनटू दैट। मैं गुरेज करती हूँ पर्सनल अटैक से, किसी से कुछ ऐसी भूल हो गई तो ठीक है, अब वो सामने आ चुकी है। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि अगर हम सब ये कहें कि भाई एक नाम ही तो है ना, सो व्हाट्स द बिग डील, क्यों इतना फर्स मचाया जा रहा है, फिर हम उनके एहसासात की रिस्पेक्ट नहीं कर रहे जिनके लिए ये नाम बहुत बड़ा इशू है। पख्तूनख्वा कुछ सेगमेंट्स जो हैं ANP स्पेसिफिकली के लिए बहुत बड़ा इशू था। तो अगर दूसरी साइड पे इसी तरह से सिर्फ हज़ारा बेल्ट नहीं, काफ़ी ऐसे एरियाज हैं जिनको नहीं चाहिए वो नाम, दे फील वेरी स्ट्रांगली अबाउट देयर आइडेंटिटी। एक आइडेंटिटी, एक नेशनलिज्म का इससे ताल्लुक है, और आप ये नहीं कर सकते कि आप अपनी सारी नेशनलिज्म फेंक दे एक साइड पे, नहीं हो सकता। आपकी आइडेंटिटी आपका कोर होता है। अच्छा, आपने नवंबर के इलेक्शंस की बात की, गिलगित बल्तिस्तान, हमने आपको बड़े डिफरेंट रूप में देखा, वहाँ पे आप ट्रेडिशनल ड्रेस में, आपके बड़े इंटरव्यूज भी आए। आपके ओपोनेंट्स कहते हैं कि वहाँ पे PML काफ से ज्यादा मारवी मेमन की जो है ना पब्लिसिटी कैंपेन थी वो।
Do you agree with that? Actually میرے اپوننٹ سے نہیں کہتے, کچھ آپ کے پارٹی فیلوز بھی کہتے ہیں, نہیں کچھ ایلیمنٹس تھے پارٹی کے اندر تھوڑے جیلس ٹائپ کے, انہوں نے یہ غلط قسم کی افواہیں پھیلانے کی کوشش کی تھی اور پھر اپوننٹس نے obviously اس کو کیش ان کیا تھا. اور میں بار بار یہ ایکسپلین کر چکی ہوں کہ جو پوسٹرز بنے تھے میرے چودھری شجاعت حسین صاحب کے ساتھ اور اس کینڈیڈیٹ کے ساتھ, تو یہ ایک پوسٹر بنا. اس کے بعد ایک اور پوسٹر میرے والد صاحب نے بنوایا تھا جو میری اور والد صاحب کی کا پوسٹر ایک الگ سے تھا. obviously بیکاز کیمپین کسی نہ کسی نے تو چلانی تھی, تو والد صاحب واز پریٹی کرٹیکل ان دا ہول کیمپین, سو والد صاحب کا حق بنتا تھا اگر وہ اپنی بیٹی اور اپنا ایک تصویر صاحب نے ڈالنا چاہتے تھے. اس میں کوئی مجھے کوئی خاص ایشو نظر نہیں آیا. ماروی آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا, ابھی 18ویں ترمیم کا جو بل پیش ہوا اس میں ایک کلوز تھا جو کہ موروثی سیاست کے حوالے سے ایک نہیں تھے, کافی تھے, چلیں کافی سارے تھے. تو آپ سے جاننا چاہوں گا آپ نے, میں نے اپوز کیا, پہلے اپوز کیا, April 7 کو اپوز کیا, ڈسینٹ نوٹ اپنی پارٹی کی اجازت کے ساتھ ڈالا, جبکہ اسپیکر صاحبہ نے جو ہے وہ ساری امینڈمنٹس فورس کروائیں کہ وہ واپس لے لی جائیں اور پارٹی چیف کو کال کر کے فورس کرائیں, اور یہ میرے خیال میں کوئی خاص ڈیموکریٹک انداز نہیں تھا. بٹ نان دا لیس اسپیکر صاحبہ کی جو مرضی وہ بہتر, واپس لی انہوں نے, وہ واپس لے لی, لیکن اسے فرق نہیں پڑا کیونکہ مجھے چانس ملا کہ میں وہی باتیں ویسے ہی کر دوں فلور آف دا ہاؤس پہ. صرف میں نے 8 تاریخ کو نہیں کی, میں نے 7 تاریخ کو کی. سو جو باتیں میں 8 تاریخ کو کرتی میں نے 7 تاریخ کو کر دی. سو میری بات ریکارڈ پہ آ گئی. اس پہ مجھے اطمینان ہے کہ میں نے جو میرے ایشوز تھے اس میں بل میں نے اپنے درج کر دیے. موروثی سیاست 2-3 ایشوز ہیں. پہلے تو یہ ایک دم سے جو ہف اینڈ پف ہو گیا تھا 17/4 کہ انٹرنل پارٹی الیکشنز ہونے چاہیے. ہاں یہ 17th امینڈمنٹ کا حصہ تھا. ہاں یہ وہی پریزیڈنٹ مشرف لے کے آئے جو بوٹوں میں پہن کے آئے تھے, بوٹس پہن کے آئے تھے, اور وہی ملٹری ڈکٹیٹر لے کے آیا. لیکن یہ اچھی چیز لے کے آئے تھے, اس کو آپ نے ہٹا دیا. اس کو آپ نے ہٹا کے کہا کہ جی یہ پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ میں. آئی ایم ناٹ کنونسڈ, میں خوش نہیں تھی, میں نے کہہ دیا. مجھے بتائیں کرنٹ حکومت کی کون سی پالیسی آپ کو اچھی لگتی ہے اور آپ ان سے انہیں کیا مشورہ دینا چاہتے ہیں؟ میں خوش ہو گئی تھی کہ آپ بھول گئے اپنے سوال. نہیں مجھے بالکل نہیں. Anything, we've given you the platform. اور وہ بھی آپ نے اسی فگر کے ساتھ بتانی کہ ہاں انہوں نے یہ اچھا کام کیا اور میں سپورٹ کرتی ہوں, اسی طرح کہنا ہے آپ نے. یہ نہیں کہنا ہاں ٹھیک ہے لیکن وہ بات کہیں گے, وہ اس طرح نہیں کہیں گے کبھی بھی. اتنا سائلنس, یہ مطلب کوئی اچھی پالیسی نہیں مجھے نظر نہیں آ رہی. میں ان سے خوش نہیں ہوں. عوام NFC ایوارڈ اچھی بات نہیں تھی. اگر NFC ایوارڈ اچھی چیز ہے تو پھر اس کی منظوری پارلیمنٹ میں کیوں نہیں ہوئی ہے ایز پر دا کانسٹیٹیوشن؟ آپ کو پتا ہے کانسٹیٹیوشنل کلاز ہے, آج کے کانسٹیٹیوشن کا کلاز, یہ 18th امینڈمنٹ کا کلاز. اچھا کوئی مشورہ دے دیں حکومت کو, مشورہ یہ ہے کہ جس کام کے لیے آپ کو وہاں ڈالا گیا آپ وہ کام کریں, اپنی کرپشن کی سیاست کو چھوڑ دیں اور ایکسکیوز کے پیچھے نہ چھپیں کہ آپ کے پاس بے تحاشا ایکسکیوز ہیں, ہمیں ورثے میں ملا, ہمیں یوں ملا, ہم یہ. ایکسکیوز نہیں, آپ کو ورثے میں کیا ملا؟ آپ کو ورثے میں کتنے روپے کی دال ملی؟ آج وہی دال 130 روپیز 1 کلو ہے. آئی مین واٹ آر وی ٹاکنگ اباؤٹ؟ کس کو آپ بیوقوف بنا رہے ہیں؟ کسی چیز کو بھی لے لینا. مجھے تو یہ نہیں سمجھ میں آتی. میں چاہتی ہوں کہ حق کی بات کریں صحیح اور سالو کریں ایشوز, ٹائم نہ لگائیں بیان بازی میں. ہمارے ساتھ بھی ہمارا آدھا ٹائم ویسٹ یوں ہوتا ہے کہ ہم ان کو کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں اور پریکٹیکلی امپلیمنٹ کچھ بھی نہیں کرتے. ہمارا ٹائم اس میں جانا چاہیں گے ہم ان کو سولوشنز دے رہے ہیں, ان کو کہہ رہے ہیں یو آر سولوشن A, B اور C, جسٹ پک ون. لٹرلی یوں ہونا چاہیے. لیکن اس طرح کی تو اپوزیشن, لوگ کہیں گے یہ کس قسم کی اپوزیشن ہے, یو گیونگ دم سولوشنز, آپ ان کے لیے ایزی کر رہے ہیں ان کا کام. ہاں آپ کا کام ہے کہ ان کے لیے ایزی کریں تاکہ عوام کا فائدہ ہو. بھائی اگر ان کو سولوشن سمجھ میں نہیں آ رہی تو آپ دے دیں. تھینک یو. تو کافی ٹائم یہ بھی ہو رہا ہوتا ہے. بٹ ایک چیز ہے کہ اگر PPP کی ریئل سیاست سمجھنی ہے اور ان کا ورثہ سمجھنا ہے تو میں آج کل بڑی ایک انٹرسٹنگ کتاب پڑھی ہوں جو میں آج لانا بھی چاہ رہی تھی آپ لوگوں کے لیے, فاطمہ بھٹو کی کتاب. فاطمہ بھٹو کی کتاب از اے پرفیکٹ ایگزامپل آف PPP کا ورثہ کیا ہے اور ایکچوئل اس میں جو فیکٹس اینڈ فگرز دیے ہوئے ہیں وہ ایکسپوز کرتا ہے کہ میرے خیال میں ماروی کے پاس اتنی ساری باتیں کہ ایک الگ سے اسپیشل ٹرانسمیشن ہونی چاہیے ماروی کی پرسنل زندگی کے حوالے سے بھی کہ واٹ ڈز شی لائک. ایگزیکٹلی. تھینک یو سو مچ, اٹ واز اے پلیزر ہیونگ یو. آپ کو لاہوری ناشتہ پروگرام کے بعد کھلائیں گے خالص قسم کا. اوکے تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ ناظرین آپ سے کل ملاقات ہوگی کچھ نئی باتوں کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ اینڈ بائے بائے.